जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप न्यूज़ देख रहे हैं। जी चौक में इस वक्त मौजूद हूँ और मेरे पीछे आप देख रहे हैं। मैं क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल जो है वो आपको बता दें। अभी भी जो फोर्सेस हैं वो मौजूद हैं। आपको पाक फ़ौज के जो जवान हैं अलर्ट नज़र आ रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस जो है वो नज़र आ रही है और साथ ही साथ आप ये देखें कि जो कंटेनर्स रखे गए हैं, कंटेनर्स जो रखे गए हैं तय दर तय, वो भी अभी मौजूद हैं। और जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ ये शारा जना इसको कहा जाता है, या जना दस्तूर जो शारा जना है उसको कहा जाता है, और ये अभी तक बंद है। और अभी आप ये देखें कि हम इसको ट्रैफिक के लिए इसको बंद किया गया है, और लेकिन यहाँ पे इस वक्त हालात जो है वो बिल्कुल मामूल के जो है वो मुताबिक है, और किसी किस्म की कोई इस किस्म की कोई सूरत हाल जो है वो नहीं है कि यहाँ पे कोई कारकुन आए हों। क्योंकि कल रात जो है वो एक सर्च ऑपरेशन किया और 100 से ज़्यादा अफराद जो हैं सिर्फ रात को गिरफ़्तार किए गए। उसके बाद फिर आज सुबह सुबह यहाँ पे एक फ़्लैग मार्च किया इस्लामाबाद पुलिस ने और रेंजर्स ने, और वो फ़्लैग मार्च जो था वो पूरा जो ब्लू एरिया था वहाँ से जो है वो शुरू हुआ था। और अभी मैं आपको भी बता दूँ कि इस तरह ये मेरे साथ मेरे दोस्त हैं सईद रफ़ी कैमरामैन, वो आपको ये सामने देख रहे हैं चना चौक का इलाका है। वहाँ पे आपको जो है वो अब नज़र आ रहा है कि कंटेनर रखे हुए हैं और यहाँ पे ट्रैफिक बिल्कुल नहीं है, सुनसान जो है वो इलाका है। और कंटेनर के आगे मट्टी भी रखी गई है और ये कंटेनर भी मट्टी से भरे हुए हैं। तो ये जो इस बताने का मकसद ये है कि ये अभी तक सुनसान ट्रैफिक के लिए इसको नहीं खोला गया। अलबत्ता जो एक्सप्रेस वे है, फैज़ाबाद है, मरी रोड है और रावल टाउन है, शरीना चौक का इलाका है, वो सारे खोल दिए गए हैं। अम्बेसी रोड और वही खुला है, लेकिन वो डी चौक तक जो है वो खुला है, और उसके बाद पीछे उसको जो है वो बंद किया गया है। ये वाला, और ये भी आप देख सकें कि जो खारदार तारें हैं वो लगाई गई हैं यहाँ पे डी चौक में, और पुलिस अभी बिल्कुल रिलैक्स बैठी हुई है जब तक आप तक ये वीलॉग पहुँचेगा। क्योंकि ताज़ा दम दस्ते अभी आ रहे हैं एफसी के भी और इस्लामाबाद पुलिस के भी, लेकिन रिलैक्स होने का मतलब ये है कि अभी जो सूरत हाल है वो पुरअमन है और किसी किस्म के जो हालात जो हैं वो अभी कंट्रोल से बाहर जो है वो नहीं है। कल एक जो जत्था था उसने कोशिश की थी यहाँ पर पहुँचने की, और जो ये चना चौक जो आपको कंटेनर नज़र आ रहे हैं इसके बैक साइड पे वो पहुँच गए थे, लेकिन फौरी तौर पर जो फोर्सेस थी उन्होंने इसका जो था वो ऑपरेशन किया था, और फिर ऑपरेशन करके बहुत से लोगों को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया था। ये सईद के साथ मैं कहूँगा वो दिखाएं, ये ब्लू एरिया की जो दुकानें हैं, जो दफातर हैं, वो आज खुल गए हैं, वो आप बंद नहीं है। यहाँ पे देखें गाड़ियों की आपको बहुत बड़ी तादाद जो है नज़र आ रही है, ये खुल गए हैं और ज़िंदगी जो है वो मामूल पर जो है वो आ गई है। पहले ये बंद थे और ये यहाँ पर आंसू गैस की इतनी शैलन थी कि खड़ा होना जो था वो मुश्किल हो रहा था। और ये आपको ये दूसरी सूरत है कि इतने शेल्स जो थे टीयर गैस के, और वो लगाए गए थे कि आपको जो है वो दिखा भी देते हैं। ये देखिए, ये टीयर गैस के शेल्स के जो रैपर्स हैं जहाँ पे टीयर गैस थी, इनमें थे वो जो इनके वो बाकायदा तौर पर इसमें डाले होते हैं, वो जो इनके शेल्स होते हैं वो इसमें जो है वो रखे गए थे। इससे आप जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं, और ये जगह जगह पे ये मौजूद है। अभी जो आप ये देखें कि ये एफसी के जो जवान हैं रेंजर्स के और एफसी के, वो आपको गश्त करते हुए पेट्रोलिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार हैं वो आपको नज़र आएंगे कि वो पूरा इलाका, ताकि अगर कोई लोग यहाँ पे मौजूद हों तो उनको जो है वो हिरासत में लिया जा सके। लेकिन इस वक्त जो डी चौक है, रेड जोन का जो इलाका है, वहाँ पे ज़िंदगी जो है वो अभी मामूल के मुताबिक है। कोई इस किस्म की जो सूरत हाल है वो नहीं है। सामने मैं सही साहब से बोलूँगा, ये दूसरी साइड है, वहाँ पे भी आप दिखा दें, ये ब्लू एरिया की दूसरी साइड है, वहाँ पर भी दुकानें जो हैं वो खुल गई हैं, और आप देख सकते हैं दफातर खुल गए हैं और गाड़ियाँ आ गई हैं। सीडीए का अमला आपको नज़र आ रहा होगा, वो उनका ट्रैक्टर्स वगैरह, ये सफाई का अब काम जो है वो कर रहा है। लेकिन मेट्रो आज भी बंद है, मेट्रो नहीं चल रही है, मेट्रो से बस जो सर्विस है वो जो है वो बंद है। तो जो थोड़े वक्फे बाद जो है वो हमारी जो फोर्सेस हैं, जो फौजी जो जवान हैं, वो भी पेट्रोलिंग करते हैं, गश्त करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन जो इस वक्त जो सूरत हाल है कि मैं ये आप देख रहे हैं कि सामने जिस तरह के फ़ौजी जवान गाड़ियों समेत आपको अलर्ट नज़र आएंगे, क्योंकि अभी आज 8 अक्टूबर है और ठीक एक हफ़्ते बाद यहाँ पे शंघाई तावन तंजीम का सरबराही इजलास होना है,
تو اس وجہ سے یہاں پہ جو سیکورٹی کے غیر معمولی انتظامات ہیں اس وقت تک یہ رکھے جائیں گے، اور 17 اکتوبر تک فوج جو ہے وہ اسلام آباد میں تعینات جو ہے وہ رہے گی۔ دوسری جو فورسز ہیں جن کو مدد کے لیے بلایا گیا ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے بتایا کہ ایف سی اور رینجرز کے جو جوان ہیں وہ بھی جو ہے وہ موجود ہے۔ ٹریفک پولیس جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ اور یہ گنڈا پور کا جہاں تک تعلق ہے تو اس کا میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، کیونکہ وہ خبر بھی آپ کو دینا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور جو ہے وہ اس کی خبر کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ گنڈا پور اسلام آباد میں تھے اور فیصل ووڈا نے بہت بڑا انکشاف کیا کہ وہ گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کر فرار ہو گئے۔ تو یہ بھی ایک اداروں کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر فیصل ووڈا کو یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ وہ گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کر فرار ہوئے، تو ہماری جو پولیس تھی، ہمارے جو ادارے تھے، ان کو کیوں پتہ نہیں چل سکا؟ یہ ایک سوال تو اٹھتا ہے۔ لیکن گنڈا پور یہ غلط بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے وہ 12 ضلعوں کی کراس کرتے ہوئے 12 ضلعوں کو جو ہے وہ میں آیا ہوں۔ ایک چیز میں اور آپ کو دکھا دوں، یہ مجھے نظر آ گئی کہ مظاہرین جو استعمال کر رہے تھے، یہ دیکھیے، یہ ہے وہ گنچا جو غلیل میں ڈال کر پولیس کے اوپر حملہ کیا جاتا تھا۔ اس کو گنچا بولتے ہیں، یا ہم اس کو جب پنجابی بانٹے جو کھیلتے تھے نا، وہ جناب ایک وہ گتھری بنا لیتے تھے، اس میں ڈالتے تھے۔ تو یہ دیکھیں نا، یہ بھی ایک چیز ہے، یہ ثبوت ہے، یہ شواہد ہے اس بات کے، جو کہا جاتا تھا کہ جی بڑے پرامن لوگ ہیں اور احتجاج ان کا پرامن ہوگا۔ یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ چیزیں بھی ہیں۔ جہاں میں گنڈا پور کی بات کر رہا تھا کہ وہ انہوں نے کل بڑی دھواں تقریر کی ہے، بڑی وہاں پہ انہوں نے خطاب کیا ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں، اور انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا ہے۔ آئی جی اسلام آباد کو بھی انہوں نے دھمکیاں دی ہیں اور کہا کہ وہ معافی مانگے اور میں بدلہ لوں گا۔ یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں، لیکن گنڈا پور کا جو مشن تھا نا وہ پورا ہو گیا، جو اس کا مشن تھا۔ لیکن عمران خان کا مشن ناکام ہوا۔ گنڈا پور نے یہی کرنا تھا، لوگوں کو یہاں تک لا کر اس نے خود غائب ہو جانا تھا اور الزام فورسز پہ اور اسٹیبلشمنٹ پہ لگا دینا تھا۔ وہی ہوا، خود وہ غائب ہو گیا، لوگوں کو شترے بے مہار کی طرح چھوڑ دیا۔ اور عمران خان کی یہ پلاننگ تھی، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پلاننگ تھی کہ جیسے ہی گنڈا پور غائب ہوگا، یہاں پہ کوئی قیادت تو موجود نہیں ہوگی، لوگ ہجوم جو ہے وہ بے قابو ہو جائے گا، مشتعل ہو جائے گا۔ جب ان کو پتہ چلے گا کہ ان کا وزیر اعلیٰ اٹھا لیا گیا ہے یا اس کو غائب کر دیا گیا ہے، تو ہجوم بے قابو ہو جائے گا، اور پھر جناب احتجاج اور ہنگامے اور یہاں پہ کیفیت عجیب و غریب ہوگی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، یہ عمران خان کا منصوبہ ناکام ہوا۔ یہ اس حوالے سے ہمارے جو دوست ہیں رؤف کلاسرا، انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے، لیکن یہ بات درست ہے، یہ گنڈا پوری منصوبہ تھا اور عمران خان کا بھی منصوبہ تھا، لیکن اس میں جو ہے وہ ان کو ناکامی ہوئی۔ ہجوم کو جب پتہ چلا کہ گنڈا پور صاحب غائب ہو گئے ہیں، تو وہ بھی پھر آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ گیا۔ پھر وہ یہاں پر ڈی چوک میں نہیں پہنچا، اور وہ پیچھے جو وہاں پہ چائنا چوک کا علاقہ ہے وہ وہاں پر ہی رہا، اور اس کے پیچھے وہ رہا۔ اکا دکا لوگ یہاں پہ آتے رہے، لیکن ان کو جو ہے وہ واپس جو ہے وہ دھکیلا جاتا رہا۔ تو یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ گنڈا پور کے حوالے سے جو عمران خان کا منصوبہ تھا کہ لوگوں کا کہ یہ خود غائب ہو جائے، الزام اسٹیبلشمنٹ پہ لگا دیا جائے کہ اس کو اغوا کر لیا گیا، حراست میں لے لیا گیا، گرفتار کر لیا گیا، وہی ہوا۔ اور اس کے بعد دوسرا منصوبہ کہ پھر اب ہجوم مشتعل ہوگا، بے قابو ہو جائے گا، خانہ جنگی کی کیفیت ہوگی، اور پھر جب حالات کنٹرول سے باہر ہوں گے تو حکومت عمران خان سے رابطہ کرے گی، ان کا منت ترلہ کرے گی، اور عمران خان اپنی شرائط منوائے گا، اور اپنی شرائط منوانے کے بعد لوگوں سے کہے گا جی آپ چلے جائیں، یہ پیغام بھجوائے گا۔ تو وہ جو منصوبہ تھا، وہ اس کا جو منصوبہ وہ کامیاب جو ہے وہ نہیں ہوا۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہیں، اندر کی باتیں جو کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ڈی چوک کے حالات بھی میں نے آپ کو بتا دیے، چائنا چوک کے حالات بھی آپ کو بتا دیے۔ اس وقت میں سعید قریشی کے ساتھ بڑے سکون کے ساتھ یہاں پہ پھر رہا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اکثر یہاں پہ ٹریفک نہیں ہے، لیکن لوگوں کا آنا جانا جو یہاں کے جن لوگوں کے دفاتر ہیں وہ یہاں پر آگے ہیں، کھل کے ہیں، موجود ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ اپنا کاروبار زندگی جو ہے وہ انجام جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ تو یہ تو وہ تمام تر صورتحال اب تک کی، اور اس کے بعد اگر 12 بجے کے بعد کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے، لوگ آتے ہیں تو ان سے نپٹنے کے لیے، کیونکہ ان کنٹینرز کے دوسری طرف بھی جو ہے وہ فورسز جو ہے وہ موجود ہے، فوج، رینجرز، ایف سی اور اسلام آباد پولیس کے جو دستے ہیں وہ گشت جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔